बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। जैसे आप सब ने देखा कि आज एक दफ़ा फिर मुसल्लत शुदा हुक्मरानों ने और उनके लाने वालों ने इमरान खान साहब से उनकी फैमिली की मुलाकात नहीं होने दी। इन्होंने इस चीज़ से मजाक बना दिया है। इमरान खान साहब की सेहत को मजाक बना दिया है, पाकिस्तान को मजाक बना दिया है, पाकिस्तान के इदारों को मजाक बना दिया है। लेकिन पाकिस्तानी कौम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इदारों को, इस सिस्टम को, पाकिस्तान को मजाक बनने नहीं देगी। मजीद नाजायज डिमांड है ही नहीं। जेल मैनुअल के मुताबिक आईन में, कानून में कैदी के अपने हकूक होते हैं, इंसान के अपनी बुनियादी इंसानी हकूक होते हैं, उन सब को रौंदा जा रहा है। इमरान खान साहब का ये हक है कि उनकी फैमिली की मौजूदगी में, उनके ज़ाती डॉक्टर्स की निगरानी में, अपने पसंद के हॉस्पिटल में उनका इलाज हो। इमरान खान साहब ने कोई जुर्म नहीं किया। इमरान खान साहब को अगवा करके नाहक कैद किया हुआ है और उनको आइसोलेशन में डाला गया है, जो कि गैर आईनी और गैर कानूनी है और बुनियादी इंसानी हकूक के खिलाफ है। इमरान खान साहब की सेहत का इशू है, जो 85% इनकी गफलत की वजह से, जेल इंतजामिया की गफलत की वजह से, पंजाब की जाली हुकूमत की गफलत की वजह से, वफाक की जाली हुकूमत की गफलत की वजह से इमरान खान साहब की आंख में ये इशू आया है और उनकी आंख जो है 85% ज़ाया हो चुकी है। हम सब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तमाम पूरी जमात में, इमरान खान साहब की फैमिली में, पूरी पाकिस्तानी कौम में ये तशवीश पाई जा रही है कि आखिरकार ऐसा क्या अंदर इमरान खान साहब के साथ किया जा रहा है कि उनकी मुलाकातें तक बंद हैं, उनकी फैमिली को रसाई नहीं दी जा रही, उनकी वकला को रसाई नहीं दी जा रही, उनकी ज़ाती डॉक्टर्स को रसाई नहीं दी जा रही, उनके जो पार्टी के दोस्त हैं उनको रसाई नहीं दी जा रही। तो आखिरकार वो अंदर क्या कर रहे हैं इमरान खान साहब के साथ कि ये तमाम चीज़ें इन्होंने रोकी हुई है। जिस तरह के अलीमा आपा ने कहा कि इमरान खान साहब बार बार कहती आ रही हैं कि इमरान खान साहब का इलाज जो है वो शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में हो। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पूरी जमात, पूरी पाकिस्तानी कौम उनके इस डिमांड से, इस डिमांड के साथ खड़ी है। हम सब खड़े हैं, पूरी जमात खड़ी है और पूरी पाकिस्तानी कौम चाहती है, क्योंकि इमरान खान साहब पूरे पाकिस्तान का लीडर है। इमरान खान साहब जो है, अगर फर्ज करें उनको नाहक कैद ना किया हुआ होता, उनके साथ ज्यादती ना की होती, उनकी पार्टी के साथ ज्यादती ना की होती, तो आज 180 सीटों के साथ वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान होते। लेकिन बदकिस्मती से उनके साथ जुल्म हुआ, जबर हुआ उनकी पार्टी के साथ। इसके साथ साथ उनकी जो हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा में, उनके साथ भी ज्यादती हो रही है। हम 2026 और 27 का बजट पेश करने जा रहे हैं। हमारा ये मुतालबा है कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत इमरान खान साहब की हुकूमत है। खैबर पख्तूनख्वा की आवाम ने इमरान खान साहब को वोट दिया है और इमरान खान साहब को वो चाहती हैं। तो 2026 और 27 का बजट पूरी कौम चाहेगी, पख्तूनख्वा की आवाम चाहेगी कि वो इमरान खान साहब के मशवरे के मुताबिक हो, बने और वो इम्प्लीमेंट हो। तो इसलिए बहैसियत चीफ एग्जीक्यूटिव खैबर पख्तूनख्वा मेरे साथ सूबाई असम्बली का स्पीकर बाबर सलीम सुवाती, हमारी पूरी कैबिनेट खैबर पख्तूनख्वा की, हमारे तमाम पार्लियामेंटेरियंस खैबर पख्तूनख्वा के, वो सब ये डिमांड करते हैं कि इस बजट के हवाले से मेरी और वज़ीर ख़जाना की इमरान खान साहब से मुलाकात हो, ताकि हम उनके साथ ये बजट शेयर कर सकें, उनसे अप्रूवल ले सकें। इंशाल्लाह कल हम पटिशन दायर करने जा रहे हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस हवाले से। उम्मीद है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस दफ़ा हमें इजाज़त देगी और खैबर पख्तूनख्वा के 4.5 करोड़ आवाम की नुमाइंदगी करेगी इस्लामाबाद हाई कोर्ट। अगर फ़र्ज़ करें इस दफ़ा फिर हमें जो है दीवार से लगाने की कोशिश की गई, खैबर पख्तूनख्वा के साथ इम्तियाजी सलूक किया गया, सौतेली माँ जैसा सलूक किया गया, तो खैबर पख्तूनख्वा के तमाम पार्लियामेंटेरियन और पूरे पाकिस्तान के जितने भी पार्लियामेंटेरियन हैं
یہ 10 تاریخ کو قومی اسمبلی کے سامنے اپنا دھرنا دے گی اور وفاقی بجٹ بھی پاس کرنے نہیں دے گی انشاءاللہ تعالی۔ اچھا افریدی صاحب یہ بتائیے گا کہ اگر سر سنیے گا، اگر اب آپ کو بجٹ خان سے ملاقات نہیں کرائی جائے گی تو کیا آپ بجٹ پیش نہیں کریں گے سر؟ پہلے میں نے جو کہا وہ ریپیٹ کرے، میں نے یہی کہا نا، میں نے جو کہا وہ ریپیٹ کرے نا۔ میں نے کیا کہا؟ آپ نے کہا کہ ملاقات کرائی جائے تاکہ کرائی جائے، تو یہ کیوں ملاقات نہیں کرائی؟ میں نے کوئی غلط ڈیمانڈ کی ہے؟ تو آپ اس پر فوکس کریں نا، یہ کہیں کہ ملائیں، کیوں نہیں ملا رہے، یہ سوال کریں۔ یہ سوال نہیں، یہ سوال کریں۔ دیکھیں آپ کا سوال غلط ہے نا، آپ یہ سوال کریں، آپ جواب اپنا دیں۔ دیکھیں نہیں آپ کا غلط سوال ہے، اور میں بار بار کہوں گا اگر آپ نے سننا ہے سنیں ورنہ نہ سنیں۔ آپ کا سوال غلط ہے، آپ نے یہ سوال جو ہے ان مقتدرہ سے کرنا ہے جنہوں نے یہ ملاقاتیں روکی ہیں کہ وہ میرا ملاقات کیوں کرنے نہیں دیں گے، وہ خیبر پختونخوا کے ساتھ امتیازی سلوک کیوں کر رہے ہیں، وہ خیبر پختونخوا کی عوام کے ساتھ سوتیلی ماں جیسا سلوک کیوں کر رہے ہیں۔ وہاں پر عوام نے مینڈیٹ عمران خان صاحب کو دیا ہے، یہ ان کا حق ہے کہ بجٹ عمران خان صاحب کی مرضی کے مطابق ہو۔ یہ سوال کریں، یہ پوچھیں ان سے۔ پچھلی دفعہ بھی ایسا کہا گیا تھا کہ بجٹ مرمت نے اسی پوائنٹ کو چیلنج کیا ہے کہ ایک شخص جو سزا یافتہ وہ فیصلے نہیں کر سکتا۔ عمران خان صاحب کو اغوا کیا گیا ہے، ان کو نہ حق قید کیا گیا ہے۔ عمران خان صاحب نے کوئی جرم نہیں کیا، عدالت نے سزا دیا، کیسے کہہ سکتے ہیں اس کو اغوا کیا گیا ہے؟ ان کو اغوا کیا گیا ہے، ان پر جعلی کیسز بنائے گئے ہیں، ان کے جعلی کیسز بنائے گئے ہیں۔ دیکھیں خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ صرف اور صرف عمران خان صاحب چینج کر سکتے ہیں، باقی کسی میں بھی اتنی جرت نہیں ہے کہ وہ ہلا بھی سکے۔ چینج کرنے تو بہت بڑی بات ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ محسن نقوی صاحب کے ساتھ ملاقات جو ہے وہ چیئرمین بیرسٹر غور صاحب کے کہنے پر ہوئی تھی۔ جو ان کی ناکام پالیسیز ہیں خیبر پختونخوا میں جو 22 سال سے چلی آ رہی ہیں، تو میری بار بار ڈیمانڈ کرنے کے باوجود جب میں کہتا ہوں کہ بند کمروں کے فیصلے سے نقصان ہوتا ہے، ہمارے جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کے بھی لوگ شہید ہوتے ہیں، عام عوام بھی شہید ہوتے ہیں۔ ڈرون سے جو کولیٹرل ڈیمیج ہوتا ہے اس سے جو ہے دہشت گردی کم نہیں ہوتی، مزید بڑھتی ہے۔ اور جس طرح عمران خان صاحب بار بار کہتے ہیں کہ افغانستان ہمارا برادر مسلمان ملک ہے، وہاں پر جو ہے ہمارے کیا انٹرسٹ ہو سکتے ہیں اگر فرض کریں ہم ان سے لڑائی کریں۔ اور وہ حکومت جو جب عمران خان صاحب کی وفاق میں حکومت تھی وہ پاکستان کو اچھی نظر سے نہیں دیکھتے تھے، لیکن اس کے باوجود بھی عمران خان نے اسٹیٹس مین کا کردار ادا کیا، ان کے ساتھ تعلقات اچھے بنائے۔ ابھی جو حکومت ہے اس پر تو مٹھائیاں بانٹی گئی تھی، مٹھائیاں اکائی گئی تھی، تو پھر ایسا کیا ہوا؟ کس کی خوشنودی کے لیے ہمارے تعلقات خراب ہو رہے ہیں؟ ہمارا انٹرسٹ پاکستان ہونا چاہیے۔ پاکستان میں اگر فرض کریں کسی ملک کے ساتھ تعلقات اچھے کرنے میں بلائی ہے تو تعلقات اچھے ہونے چاہیے، نقصان ہو تو نقصان۔ سر بجٹ کے اندر کیا ایسی خاص چیز لے کے آ رہے ہیں سر جو کہتے کہ عوام کے لیے فائدے مند؟ سر بجٹ کے اندر کیا چیز لے کے آ بجٹ رہے میں عمران خان صاحب کی جو ہدایات تھی ان کو بالکل شامل کیا گیا ہے۔ عمران خان صاحب نے جو ہے ہیلتھ، ایجوکیشن، فارسٹ، ایگریکلچر، یوتھ اور ہمارے جو پرسنز ود ڈسیبلٹیز ہیں، باقی جو ہمارے سوشل ویلفیئر کے عمران خان صاحب کے احساس کے نیچے پروگرامات ہیں، ان سب کو شامل کیا گیا ہے۔ لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت عمران خان صاحب کی ہے خیبر پختونخوا میں، تو عمران خان صاحب ایک دفعہ جو ہے اس بجٹ کو دیکھیں تاکہ وہ مطمئن ہو، کیونکہ لوگوں نے عمران خان صاحب کو ووٹ دیا ہے اور عمران خان صاحب ایک ویژنری لیڈر ہیں۔ عمران خان صاحب نے 2002-03 میں کہا تھا کہ جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے، پاکستان کو ہمیشہ ثالثی کا کردار ادا کرنا چاہیے، پاکستان کو ہمیشہ جو ہے گیو پیس ا چانس میں کردار ادا کرنا چاہیے، ڈائلاگس میں کردار ادا کرنا چاہیے۔ 2026 میں پاکستان اس کے مشورے پر عمل کرتا ہے اور پوری دنیا میں ان کی واہ ہوتی ہے، لیکن بدقسمتی سے وہ معاملات بھی جو ہیں ابھی ہمیں کچھ اچھے نہیں لگ رہے۔ لیکن عمران خان صاحب ویژنری لیڈر ہیں۔